سانگھڑ میں انسانیت سوز واقعہ۔ سانگھڑ میں مرکزی عیدگاہ کے سامنے گندے نالے سے نو مولود بچی کی نعش برآمد۔ نو مولود بچی کی نعش میں تعفن تھا اور یہ واقعہ صبح کا لگتا ہے۔ شہریوں نے نعش دیکھتے ہی پولیس کو اطلاع دے دی۔ یہ ظالم انسانوں نے ایک انسان کا قتل کر دیا ہے، اس کو لا کے یہاں پہ گٹر میں پھینک دیا ہے، اور میں بہت افسوس کی بات ہے کہ دن دہاڑے یہ ہوا ہے۔ ظالموں، اللہ کو مانو، یہ انسان ہے تمہارے، اگر تم پال نہیں سکتے تو کسی کو دے دو، کسی اس غریب کو دے دو جس غریب کے پاس اولاد نہیں ہے۔ یہ نو مولود بچہ یہ کیا تمہارا کیا نقصان کرتا ہے، اس سے کیا ہو جاتا؟ ابھی میں اس کو ہاسپٹل لے کے جا رہا ہوں، وہاں پر میں پولیس کو بلاؤں گا، وہاں پہ اس کو جا کے تعداد لگا کر پھر اس کو ہم دفنائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ لیکن جس نے بھی یہ کیا ہے اللہ پاک کی پکڑ اس کو نہیں چھوڑے گی انشاءاللہ تعالیٰ۔ یہ ظالم جو ظلم کرتے ہیں نا، یہ کبھی نہیں بچیں گے انشاءاللہ۔ گھروں میں کیس کر رہے ہیں نا، یہ لوگ پرائیویٹ نرسیں ہیں، یہ سرکاری نرسیں ہیں، اپنے گھروں میں یہ کام کرتی ہیں اور یہ انہوں نے کیا ہوا ہے۔ آپ ان کی انکوائری کریں، آپ انہوں کے گھر دیکھیں جا کے، ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے۔ مہربانی کی جائے، حکومت سے عرض ہے، میری اپیل کرتا ہوں میں، مہربانی کر کے یہ سینٹر بند کیے جائیں انہوں کے پرائیویٹ۔